Zarbat Ali Ne Masjid-e Kufa me Khayi Hai Zarbat Ali Ne Masjid-e Kufa me Khayi Soorat Wali-e-Rab ki yun Khoon mein Nahayi hai Farq-e-Ali se khoon Ubalta hai is tarah Farq-e-Ali se khoon Ubalta hai is tarah Mehrab khoon mein doobi hai Rangi chatai लाचारों और यतीमों का वारिस नहीं रहा लाचारों और यतीमों का वारिस فخاکشوں کے نوح سے لرزی خدائی ہے محشر بپا ہے کوفے میں بچوں کے بین سے محشر بپا ہے کوفے میں بچوں کے بین سے اس غم سے قبر بنتے ہیں نبی تھر تھرائی ہے तड़प के रोती है कुलसुम गश में है ज़ैनब तड़प के रोती है कुलसुम गश में है बच्चे यतीम हो गए बाबा दुहाई है रोते हैं जिब्रील सरहाने खड़े हुए रोते हैं जिब्रील सरहाने खड़े हुए गिरिया कुना जहान में है सारी खुदाई है मिट्टी के डालते जाते हैं जख्म पर मिट्टी उठा
جاتے ہیں زخم پر ظالم نے کس طرح سے یہ ہے ضربت لگائی ہے زینب کے بازوؤں کو علی دیکھتے رہے زینب کے بازوؤں کو علی دیکھتے رہے ارے مولا کو کربلا کی بہت یاد آئی ہے سر تا قدم علی کا بدن سبز ہو گیا سر تا قدم علی کا بدن سبز ہو گیا ظالم نے تیغ زہر میں ایسی بجھائی ہے نانا کے ساتھ ماں گئی بابا بھی چل بسے نانا کے ساتھ ماں گئی بابا بھی چل بسے زینب نے کم سنی میں مصیبت اٹھائی ہے اس کو زکی نے کر دیا نوحے کی شکل میں اس کو زکی نے کر دیا نوحے کی شکل میں لفظوں کی ان کے در سے جو خیرات پا ضربت علی نے مسجد کوفہ میں